अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में बामसी हेलेना का रुमाल मेज़ पर रखकर अपनी तलवारें निकाल लेता है और कहता है, मैं अपनी तलवारों के साथ शादीशुदा हूँ। लेकिन फिर वो अपनी तलवारें मेज़ पर रखकर कहता है, हेलेना की आंखें तलवार जैसी तेज़ हैं जो मेरे दिल को पिघला देती हैं। या अल्लाह, ये आपने मेरे साथ क्या कर दिया है। इतने में दुआन बोल पड़ता है जो छुप कर देख रहा था और कहता है, तुम्हें इस सूरत हाल से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा, क्या ऐसा ही है। फिर वो अंदर आकर कहता है, ये ठंडा लोहा तुम्हारे दिल में मौजूद प्यार को कम नहीं करता भाई, खौफजदा मत हो। प्यार तुम्हारी बहादुरी पर कोई असर नहीं डालेगा, बल्कि प्यार बहादुरी को बढ़ाता है। एक मर्द की तरह इसकी हिफाजत करो। इसके बाद बामसी हेलेना के रुमाल को दिल से लगा लेता है। दूसरी तरफ कुतलूजा अर्तुल के पास पहुंचकर कहता है, जनाब मुझे अलियार साहब ने भेजा है। गवर्नर के कत्ल के बाद सादुद्दीन ने यह बाजार और महल आपसे लेने का फैसला कर लिया है और वो अभी यहाँ पहुंचने वाला है। अर्तुल कहता है, आने दो उसे। फिर कुतलूजा कहता है, लेकिन एक और मसला हो गया है अर्तुल साहब। जानदार साहब ने असलहान की मंगनी सादुद्दीन के साथ कर दी है। आज रात एक छोटी सी तकरीब होगी। ये सुनकर अर्तुल मुस्कुराता है। फिर वो कुतलूजा से पूछता है, आपके कबीले में कोई नया मेहमान आया है जिसे मैं नहीं जानता। कुतलूजा कुछ सोचने के बाद कहता है, जी हाँ जनाब, कॉन्स्टेंटिनिया से एक ताजिर आया है और उसने उराल साहब से मुलाकात की है। वो रात को इधर ही रुकेगा। अर्तुल कहता है, बहुत शुक्रिया, अलियार साहब को मेरा सलाम देना। फिर कुतलूजा वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ वसूलियस अपने सिपाहियों को इकट्ठा करके उनसे एक पुरजोश खिताब करता है और कहता है, अब से हमारी इजाजत के बगैर इन जमीनों पर कोई भी अपना घोड़ा नहीं दौड़ा सकता। जंग शुरू हो चुकी है। अब बिजांतीन के आगे बढ़ने का वक्त है। आप लोग दुश्मन का बहादुरी से सामना करोगे और आपको जदीद हथियारों से लैस किया जाएगा। अब हमारा सुनहरी दौर आने वाला है और मुसलमानों की शिकस्त का वक्त आ गया है। इसके बाद सब सिपाही बिजांतीन जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। दूसरी तरफ सादुद्दीन बहुत सारे सिपाहियों को लेकर हनली बाजार में पहुंच गया था और अपने सिपाहियों से कहता है, कुछ भी हो जाए किसी को अंदर मत दाखिल होना देना और अगर कोई मुजाहिमत करे तो उसे मार देना। फिर वो सब महल में दाखिल हो जाते हैं, लेकिन अंदर वीरान पड़ा था और वहां अर्तुल का एक भी आदमी मौजूद नहीं था। यह देखकर सादुद्दीन हैरान परेशान हो जाता है। इतने में ऊपर से आलिको उतर कर आता है। सादुद्दीन उसे पूछता है, कौन हो तुम। आलिको कहता है, मेरा नाम आलिको है और मैं यहाँ का एक ताजिर हूँ। सादुद्दीन पूछता है, अर्तुल कहाँ है। आलिको कहता है, वो अपने कबीले चले गए हैं जनाब। जब अर्तुल साहब ने सुना कि आप बाजार लेने के लिए आ रहे हैं तो उन्होंने कहा कि ये अच्छा नहीं होगा कि हम वजीर को मुश्किल में डालें। उन्होंने ये महल रियासत को चंदे में दे दिया है। ये महल की चाबी है और ये तलवार अर्तुल साहब की तरफ से शादी का तोहफा है। एक सिपाही वो चीजें लेकर सादुद्दीन को पेश कर देता है। दूसरी तरफ अर्तुल अपने कबीले में पहुंच गया था और वो गुंदोज और हलीमा से मिलकर खुश हो जाता है। फिर कहता है, मुझे अपने खेमे की बहुत याद आई। हलीमा कहती है, गुंदोज और मैंने भी आपको बहुत याद किया। खेमे में बहुत खामोशी छा गई थी। इतने में हाइमा खातून और दुंदार भी वहां आ जाते हैं और अर्तुल को खुश आमदीद कहते हैं। अर्तुल दुंदार से पूछता है, क्या सूरत हाल है भाई। दुंदार कहता है, हम डाकुओं से खूब निपट रहे हैं और पहाड़ों में तिजारत के रास्तों को महफूज बना रहे हैं। अर्तुल कहता है, बहुत अच्छे भाई, हिफाजत की जिम्मेदारी तुम्हारी है और मुझे तुम पर पूरा एतमाद है। दूसरी तरफ बामसी कारा जैसर के किले में गवर्नर के दरवाजे पर पहुंच जाता है। एक सिपाही उससे पूछता है, कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो। बामसी कहता है, मेरे रास्ते से हट जाओ, मैं यहाँ हेलेना से मिलने आया हूँ। सिपाही कहता है, तुम अंदर नहीं जा सकते। बामसी कहता है, मैं जा सकता हूँ और मैं जाऊँगा। इतने में हेलेना अंदर से आ जाती है और बामसी को देख लेती है। फिर वह करीब आकर सिपाही को कहती है, इसे अंदर आने दो। फिर हेलेना बामसी को लेकर अंदर चली जाती है। अंदर जाकर बामसी कहता है, हेलेना, हम सबको आपके बाबा की वफात का बहुत दुख है। इतने में पैतरुस भी छुपकर उनकी बातें सुनने लगता है। बामसी कहता है, हमने आपके बाबा की कातलों को ढूंढ लिया है, लेकिन आप किसी को मत बताना। हम आज रात उनको पकड़ने वाले हैं। मैं आपको ये बताने के लिए अपने आप को रोक नहीं सका ताकि आपको कुछ सुकून मिले। हेलेना उसका हाथ पकड़कर कहती है, आप बहुत अच्छे इंसान हो बामसी। दूसरी तरफ सादुद्दीन हैरान परेशान खड़ा था और अपने आप से कहता है, ये अर्तुल मुझसे इतनी नफरत करता है, लेकिन इतनी आसानी से कैसे उसने मेहमान खाने की चाबी मुझे दे दी। तुम क्या करने वाले हो अर्तुल। फिर सादुद्दीन अपने सिपाहियों से कहता है, मैं वापस कबीले जा रहा हूँ, कुछ सिपाही यहाँ रुक जाओ। अगर अर्तुल यहाँ आए तो अपनी जान दे देना, लेकिन ये महल उसके हवाले मत करना। यह कहकर सादुद्दीन वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ पैतरुस वसूलियस के पास जाकर कहता है, जो खेल आपने खेला था लगता है वो काम कर गया है। तुर्क जाल में फंस चुके हैं। वसूलियस कहता है, तो लस्कारिस को चारे के तौर पर इस्तेमाल करना कामयाब हो गया है। पैतरुस कहता है, जी हाँ, सब कुछ ऐसे ही हुआ है जैसा आप चाहते थे। जावेदार कबीले में उराल लस्कारिस को लेकर जानदार के पास पहुंच जाता है
اور کہتا ہے بابا میں آپ کو ہمارے پیارے دوست لسکارس سے ملوانا چاہتا ہوں۔ یہ شہنشاہ کے حکم پر قسطنطنیہ سے آئے ہیں تاکہ ہمارے ساتھ تجارت کر سکیں۔ جاندار اسے خوش آمدید کہتا ہے۔ لسکارس کہتا ہے ہمارے شہنشاہ ارطغرل کے ساتھ خوش نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ کچھ سوال جواب کے بعد جاندار کہتا ہے یہ ہمارے لیے خوش قسمتی کی بات ہے، ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آج رات آپ ہمارے مہمان بنیں، آج رات میری بیٹی اور سعد الدین کے نکاح کی تقریب ہے۔ لسکارس کہتا ہے پھر تو بہت اچھا ہے۔ اتنے میں سعد الدین بھی واپس پہنچ جاتا ہے۔ اورال اس کو بھی لسکارس کا تعارف کراتا ہے۔ پھر لسکارس باہر نکل جاتا ہے۔ سعد الدین بیٹھنے کے بعد کہتا ہے ارطغرل کی بازار پر حکومت ختم ہو چکی ہے۔ یہ سن کر جاندار اور اورال بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل کہتا ہے شیطان چاروں طرف سے ہمارے اوپر حملہ آور ہے ارطغرل بھائی، انشاءاللہ ہم ان کے تمام جال تباہ کر دیں گے۔ وہ اپنے منصوبے بناتے ہیں لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ حتمی منصوبہ اللہ کا ہوتا ہے۔ حکیم کہتا ہے یہ واضح ہے کہ وہ گورنر کی موت ہمارے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے اورال نے یہ سب کھیل اپنی لالچ کی وجہ سے کیے ہیں، اب اسے حساب لینے کا وقت آ گیا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ سعد الدین نکاح کی تیاری کرنے لگتا ہے، جبکہ دوسری طرف اسلحان کو بھی تیار کرایا جا رہا تھا۔ قبیلے کی عورتیں اسے نیک خواہشات دے رہی تھیں۔ الیار بھی اپنے خیمے میں تیار ہو رہا تھا کہ اتنے میں ارطغرل اس کے خیمے میں پہنچ جاتا ہے۔ الیار ارطغرل کو وہاں دیکھ کر چونک جاتا ہے۔ پھر وہ دونوں گلے ملتے ہیں۔ الیار پوچھتا ہے خیر ہے ارطغرل صاحب؟ ارطغرل کہتا ہے خیر ہے الیار صاحب، میں یہاں انصاف لینے آیا ہوں۔ الیار کہتا ہے وہ گورنر کی موت کا ذمہ دار آپ کو سمجھتے ہیں، لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ آپ نے ایسا نہیں کیا۔ ارطغرل کہتا ہے مجھے اپنا نام صاف کرنے کے لیے قاتل کی تلاش ہے الیار صاحب، اور وہ قاتل اس قبیلے میں موجود ہے۔ الیار کہتا ہے یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب، یہ کیسے ممکن ہے؟ ارطغرل کہتا ہے میں اس آدمی کے بارے میں بات کر رہا ہوں جو آج آپ کے قبیلے میں مہمان بن کر آیا ہے۔ الیار کچھ سوچنے کے بعد کہتا ہے قسطنطنیہ سے ایک تاجر آیا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے، وہ ایسا کیوں کرے گا؟ ارطغرل کہتا ہے اس سوال کا جواب اورال دے گا الیار صاحب، پہلے ہمیں اس قاتل کو پکڑنا ہوگا۔ الیار کہتا ہے کیا آپ کو پورا یقین ہے ارطغرل صاحب؟ مجھے آپ پر پورا اعتماد ہے، لیکن آپ جانتے ہو کہ ایک بے گناہ پر الزام لگانا کتنا برا ہو سکتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے یہ جاننے کے لیے آپ کو میری مدد کرنی ہوگی الیار صاحب، آپ مجھے اس کے خیمے میں لے کر جاؤ، پھر پتہ چلے گا کہ وہ قاتل ہے یا نہیں۔ تھوڑی دیر میں وہ دونوں لسکارس کے خیمے میں پہنچ جاتے ہیں۔ لسکارس پوچھتا ہے یہ کیا ہو رہا ہے الیار صاحب؟ ارطغرل کہتا ہے تمہیں ابھی سمجھ آ جائے گی غلیظ قاتل۔ لسکارس کہتا ہے کیا قاتل؟ یہ آدمی کیا کہہ رہا ہے الیار صاحب؟ الیار کہتا ہے ارطغرل صاحب کا کہنا ہے کہ گورنر کو آپ نے قتل کیا ہے۔ لسکارس کہتا ہے کیا آپ لوگوں نے دماغ کھو دیے ہیں؟ میں ایک تاجر ہوں اور یہاں کاروبار کرنے آیا ہوں، مجھے شہنشاہ نے خود یہاں بھیجا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے تو پھر اس بات کو ثابت کرو۔ پھر ارطغرل الیار کو اس کا سامان چیک کرنے کا اشارہ کرتا ہے۔ الیار چیک کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اسی دوران لسکارس حملہ کر دیتا ہے، لیکن ارطغرل اس کا حملہ ناکام کر کے تلوار اس کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے اگر تم نے مجھے سچ نہ بتایا تو مارے جاؤ گے۔ اتنے میں الیار اس کے سامان میں سے وہ تیر اور کمان نکال لیتا ہے جو لسکارس نے گورنر کو مارتے وقت استعمال کی تھی۔ پھر ارطغرل اپنے پاس سے ایک تیر نکالتا ہے جو گورنر کے جسم سے نکلا تھا۔ الیار اس تیر کو لسکارس کے تیروں سے ملاتا ہے اور کہتا ہے یہ بالکل ایک جیسے تیر ہیں۔ پھر ارطغرل لسکارس کو کہتا ہے میں جانتا ہوں تم نے گورنر کو قتل کیا ہے، اب مجھے بتاؤ کہ ایسا کرنے کا حکم تمہیں کس نے دیا تھا؟ لسکارس کہتا ہے میں شہنشاہ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں مانتا۔ ارطغرل کہتا ہے تو پھر شہنشاہ کو تمہارا سر ملے گا۔ یہ کہہ کر ارطغرل تلوار ہوا میں بلند کرتا ہے تو لسکارس کہتا ہے رک جاؤ۔ پھر ارطغرل دوبارہ اسے پوچھتا ہے اب بتاؤ کس کے کہنے پر تم نے ایسا کیا؟ لسکارس کہتا ہے اورال صاحب۔ یہ سن کر الیار چونک جاتا ہے اور کہتا ہے یہ جھوٹ ہے، اورال بھائی اس طرح کا کام نہیں کر سکتے، وہ اتنے بیوقوف نہیں ہو سکتے۔ لسکارس کہتا ہے میں نے بھی یہی سوچا تھا جب اس نے ٹوکٹامش کو قتل کرنے کے لیے سیمن سے زہر منگوایا تھا، میں نے اسے منع کیا تھا لیکن اس نے نہیں سنا، اس نے اپنے سب گندے کاموں کے لیے مجھے استعمال کیا، میں خاموش رہا، اگر آپ میری جان بخشیں تو میں آپ کو ہر چیز بتا دوں گا۔ الیار غصے میں آ جاتا ہے اور اس کو مارنے لگتا ہے۔ پھر ارطغرل اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے اب انصاف کا وقت ہے الیار صاحب، اگر آپ میرے ساتھ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے بھائی اور بابا کے خلاف ہو۔ الیار کہتا ہے جی ہاں۔ دوسری طرف سعد الدین تیار ہو کر مرکزی خیمے میں پہنچ چکا تھا۔ پھر وہ جاندار سے کہتا ہے آخر تمام مسئلوں کے بعد ہمیں یہ خوشی کا لمحہ نصیب ہو گیا ہے جاندار صاحب۔ جاندار کہتا ہے ہر چیز کے لیے ایک بہترین وقت ہوتا ہے امیر حضرت، آپ یہاں ترک قبیلوں کے مسائل حل کرنے آئے تھے اور اب آپ اس نئے رشتے میں بندنے جا رہے ہیں۔ سعد الدین کہتا ہے
اصل مسئلہ ابھی ختم نہیں ہوا جاندار صاحب، اور وہ ہے ارطرل۔ دوسری طرف اسلحان بھی تیار ہو چکی تھی۔ قبیلے کی خواتین شادی کے نغمے وغیرہ گانے میں مصروف تھیں۔ چولپن اس کے ہاتھ پر مہندی لگاتی ہے، لیکن اسلحان بالکل خوش نہیں تھی اور وہ بہت مایوس لگ رہی تھی۔ چولپن اسے نیک خواہشات دیتی ہے تو اسلحان کہتی ہے، آپ جانتی ہو میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، میں نے صرف قبیلے کی بھلائی کے لیے یہ قبول کیا ہے۔ چولپن کہتی ہے، امیر سعد الدین کی عمر کی وجہ سے تم بالکل پریشان مت ہو، وہ عقل مند اور طاقتور آدمی ہیں۔ میں بھی اپنے قبیلے سے جدا ہو گئی تھی جب میں نے اورال سے شادی کی تھی۔ میں عیسائی تھی اور میں نے اسلام قبول کیا تھا، لیکن میں نے صبر کیا اور اب مجھے اس کا انعام ملے گا۔ اب میں اورال کے بچے کی ماں بننے والی ہوں، تم بھی صبر کرو۔ اسلحان کہتی ہے، لیکن آپ اورال بائی سے پیار کرتی تھیں بابی۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔